बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कोई खाली जगह नहीं छोड़नी जी, कोई खाली स्पेस नहीं छोड़नी, हर जगह को फिल करके रखना है। जी हाँ, ये खबर है मेरे पास कि क्या इमरान खान साहब मान गए, क्योंकि कल सिर्फ उनकी मुलाकात हुई अली बुखारी से, उनके वकील से। चले अली बुखारी तो किसी ना किसी जगह पर उनको ब्रीफ करके भेजा गया होगा पार्टी सतह पे कि कम से कम इन पर्टिकुलर जुमलों के जरा जवाब ले लें, इन सवालों के जवाब ले लें, क्योंकि तीनों बहनों से तो मुलाकात हो नहीं सकी। मैं किस बिना पर कह रहा हूँ, कौन सी खाली जगह फिल करनी है और उस पर हर हाल में कोई ना कोई बंदा मुतय्यन करके रखना है। ये बड़ी एक अपडेट है। इसके अलावा भी कुछ खबरें हैं इमरान खान से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड, वो तो मैं खैर आपके आगे चल के आपके साथ शेयर करूंगा। सर जिसे कहते हैं ना, अब आएगा मजा। ये वाली पोजीशन है जिधर यूक्रेन ने यूरोपीय यूनियन और अमेरिका की गारंटी मांगी ना आर्टिकल 5 के तहत कि हमें ये वाली सिक्योरिटी दे, हमें सिक्योरिटी गारंटी दे जंगबंदी के हवाले से, उधर रूस ने गारंटी मांग ली है। सुपर पावर 1, ठीक है जी, अमेरिका। सुपर पावर 2 चीन। उन्होंने कहा चीन गारंटर बनेगा तो ये सुलहनामा साइन होना, नहीं तो नहीं होना। ले जी, चीन आ गया बीच के अंदर। इसको भी आगे डिटेल चल के आपके साथ डिस्कस करता हूं जी। जेलेंस्की को मॉस्को आने की दावत दी है जी पुतिन साहब ने, सीधा सीधा फोन पे, आज जरा बैठ के बात करें, तू और मैं, तीसरा कोई नहीं। और ये बात कोई और नहीं, पॉलिटिको कह रहा है, ये सब हुआ है। अच्छा जी, तुर्की को भी रात को लूप में लिया गया अमेरिका की तरफ से। एक तो ये यूक्रेन वाले मामले पर, दूसरे इसराइल वाले मामले पर, सीरिया वाले मामले पर। इसकी भी कुछ खबरें हैं, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। अहम व्लॉग होने जा रहा है, इसको मिस नहीं करें, मुकम्मल देखें। सबसे पहले सर इसी खबर के साथ मैं आपका आगाज कर देता हूँ जी। व्हाइट हाउस क्या कह रहा है, क्योंकि रात तक तमाम अफराद, यूरोपीय यूनियन के सरबराहान, जेलेंस्की साहब, प्यूटन साहब, ये तमाम सर जोड़कर बैठे हुए थे। उसके बाद व्हाइट हाउस से खबर जनरेट हुई। व्हाइट हाउस कहता है अंडर बुश, जब बुश की हुकूमत थी तो रशिया ने जॉर्जिया पर कब्जा किया था, इन्वेड किया था। जब ओबामा आया तो रशिया ने क्रीमिया का इलाका कब्जे किया था, यूक्रेन का। और जब बाइडन आया तो रशिया इन्वेड यूक्रेन, और उसने पूरे यूक्रेन के ऊपर हमला किया। लेकिन यह ध्यान में रख ले, व्हाइट हाउस कहता है बट ट्रंप के होते हैं रशिया डिड नॉट इन्वेड और टेक एनीथिंग। ये तो बताएंगे बाद में जी। इस तरह का बयान एक सामने आया है कि जब कुछ चीज़ें लेने या देने या कुछ भी है, तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं होगा। जी हाँ, रशिया ऑलरेडी इन्वेड कर चुका हुआ था। बहरहाल ये उन्होंने चीज़ बोली। अब पॉलिटिको क्या कह रहा है, ठीक है। पॉलिटिको कहता है कि व्हेन ट्रंप कॉल्ड प्यूटन, वो जो 40 मिनट की गुफ्तगू हुई, टू सजेस्ट ज्वाइनिंग अ मीटिंग बिटवीन जेलेंस्की एंड रशियन लीडर। जब उसने प्यूटन को कॉल की कि भाई जेलेंस्की और आपके साथ मुलाकात कर रहे थे, तो प्यूटन ने बताऊं क्या जवाब दिया ट्रंप को, कि मैं, आप और जेलेंस्की बैठते हैं। उन्होंने कहा डोंट हैव टू कम, आपको आने की जरूरत नहीं है। अब ये अमरीकी न्यूज वायर कह रही है पॉलिटिको। प्यूटन ने ट्रंप को कहा नो, यू डोंट हैव टू कम, आई वांट टू सी हिम वन ऑन वन। मैं जेलेंस्की को वन ऑन वन देख लूंगा, आपको आने की जरूरत नहीं, तकलीफ ना करें। अगर आप ऐसी बात करें तो मैं इसको खुद ही देख लूंगा। ये कल वो 40 मिनट की गुफ्तगू के दौरान बात हुई है पॉलिटिको के मुताबिक। एक्सियोस भी इसी को कंफर्म कर रहा है। ये एक्सियोस वो है जो मैंने कहा ट्रंप साहब के बहुत करीब है। देखा, ट्रंप स्पोक विद प्यूटन ऑन मंडे, he told the Russian president that he would need to meet directly with Zelensky. प्यूटन ने कहा मैं डायरेक्ट जेलेंस्की से मिलता हूं, आपकी जरूरत नहीं, कोई मसला नहीं है। टू डिस्कस द टेरिटोरियल डिमांड्स, अर्जिंग हिम टू बी रियलिस्टिक। हकीकत पर सोचकर मैं खुद जेलेंस्की से बात कर लूंगा। सर इट्स ओके। यानी दो सोर्स से कंफर्म हुआ कि ट्रंप और प्यूटन की गुफ्तगू क्या हुई थी। ट्रंप एग्रीड विद यूरोपीय लीडर्स, अब ये भी एक्सियोस कह रहा है, ट्रंप एग्रीड विद यूरोपियन लीडर्स टू वर्क टुगेदर ऑन आर्टिकल 5, यानी ऐसी सिक्योरिटी जिसमें पूरा यूरोप और अमेरिका इन्वॉल्व हो, मगर वो यूरोप का हिस्सा ना हो, यूक्रेन, मगर ऐसी सिक्योरिटी कि हम गारंटर बनते हैं, हमारे जहाज, हमारी फौज हर वक्त यूक्रेन की सलामती के लिए तैयार रहेगी इस जंगबंदी के ऊपर। वो बाकी जो टेरिटोरियल चीजें डिस्कस है कि इतना हिस्सा मेरा, इतना हिस्सा किसका, वो एक अलग बात है। उन्हें उसके बाद ट्रंप बहरहाल इस बात पे एग्री हो गए हैं, but he was less precise about what role the US would play. इन यूएस का कितना हिस्सा हो। कल डोनाल्ड ट्रंप साहब
فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہہ چکے ہیں کہ میں نے ایک فوجی نہیں اتارنا یوکرین میں. اب وہ کیا ایسا ہوگا؟ جنگ کی شکل میں ہوگا، سوری ہتھیار کی شکل میں ہوگا، ایئر ڈیفنس سسٹم کی شکل میں ہوگا، کیا ہوگا؟ ڈیورنگ دا میٹنگ ود ٹرمپ زیلنسکی سیڈ ہی از ولنگ ٹو ڈسکس ٹیریٹوریل ایشوز بٹ اسٹریس دیٹ دے نیڈیڈ ٹو بی نیگوشیٹڈ بٹوین ہم اینڈ پیوٹن. ٹرمپ ایگریڈ. کہتے ہیں اس میٹنگ میں یوکرین نے بھی یہ کہا ہے کہ میں ٹیریٹوریل جو معاملہ تھا نا، میں پیوٹن سے خود بات کرنا چاہتا ہوں، اور ٹرمپ نے اس بات پہ رضامندی ظاہر کی ہے ایکزیوس کے مطابق. مزید ایکزیوس کہتا ہے کہ پیوٹن آسکڈ چائنا ٹو گارنٹر فار ایگریمنٹ ود امریکنز اینڈ یورپینز. جس طرح یوکرین امریکہ کا اور یورپی ممالک کی گارنٹی مانگ رہا ہے نا اپنی سیکیورٹی کے لیے، تو پیوٹن آسکڈ چائنا ٹو بی گارنٹر فار ایگریمنٹ ود امریکن اینڈ یورپینز، کہ بھائی تم گارنٹر بنو. چین دوست تو ہے ان کا، مخالف امریکہ کا بھی ہے، میں نے کہا تم گارنٹر بنو، تاکہ اسی بارے جس نے انویڈ کیا تو پتا چلے کہ جناب سپر پاور، 2 سپر پاور مل جائے گی نا، تاکہ یہ کر سکتے. یہ بڑی سمارٹ موو ہے. دس از کال پیوٹن از اے گریٹ نیگوشیٹر، اینڈ امریکہ آلریڈی اس بات کا اندازہ ہے اس کو. اس بات کا میں کہا چین کو بھی لاؤں نا بیچ میں. چین تو بہت سی چیزوں کے حوالے سے بیچ میں ہے، یوکرین اور رشیا جنگ کے حوالے سے، تو اس کو بھی بیچ کے اندر لے کے آئے. اور سر یہ بہت غیر معمولی پیش رفت ہے کہ تم امریکہ کی گارنٹی مانگ رہے ہو یوکرین، چلے پھر میں چین کی گارنٹی مانگتا ہوں. تم اپنے تحادی کی بات کرو، میں اپنے تحادی کی بات کرتا ہوں. یہ بڑی غیر معمولی چیز ہے. بہرحال اس ملاقات پہ اے ایف پی بتاتا ہے کہ زیلنسکی امیڈیٹلی ریفیوز پیوٹن آفر ٹو میٹ ان ماسکو. اس نے پیوٹن اس کو دعوت دی کہ آؤ ماسکو بیٹھ کے ذرا ٹیریٹریز کے اوپر بات کر لیتے کہ کس کا حصہ کتنا ہے. اس نے امیڈیٹلی کہا کہ میں بھی ریفیوز کرتا ہوں، میں اکیلے نہیں ملنا تیرے سے، تعلیم مار ہی دے. اس کو اس بات کا ڈر ہے کیونکہ پیوٹن نے سجیسٹ کیا تھا زیلنسکی ان ماسکو ڈیورنگ دا کال وتھ ٹرمپ، اے ایف پی کے مطابق. اچھا اس دوران ایک اور پیش رفت ہوئی، وہ ہوئی ہے ترکی کے فارن منسٹر حکان فیدان. ان کو کال کیا یو ایس کے سیکرٹری اسٹیٹ مارکو روبیو نے، اور ان کا اعتماد میں لیا. دے ڈسکس دا ریسنٹ میٹنگ بٹوین ٹرمپ اینڈ پیوٹن ان الاسکا. جو ٹرمپ اور پیوٹن کی الاسکا میں میٹنگ ہوئی اس کے حوالے سے ٹرمپ اور ایز ویل ایز دا واشنگٹن ٹاکس ود زیلنسکی اینڈ یورپین لیڈرز. زیلنسکی اور یورپین لیڈرز موجود ہیں، اس پہ بات ہوئی. سچویشن ان غزہ انکلوڈنگ سیز فائر نیگوسیشنز جو غزہ کے حوالے سے، ایز ویل ایز ڈیولپمنٹ ان سیریا ور آلسو ڈسکس. جس سے متعلق رجب طیب اردوغان کہہ چکے ہیں ان تمام چیزوں کے پیچھے، شام کے اندر انسرٹنٹی پھیلانے کے لیے ان تمام کے پیچھے اسرائیل موجود ہے. اس کو شیطان، بڑا بزرگ شیطان کہتے ہیں. انہوں نے کہا وہ ہی ہے پیچھے. اور اگر ظاہری بات ہے ادھر جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں ان تمام نے اسرائیل کے جھنڈے تو لہرا دیے، وی وانٹ اسرائیل ہیئر. تو یہ بڑی بات ہے. انہوں نے کہا سچویشن غزہ انکلوڈنگ سیز فائر نیگوسیشن ایز ویل ایز ڈیولپمنٹ ان سیریا ور آلسو ڈسکسڈ. اور ترکی فارن منسٹر نے بتایا، یہی کہا ہوگا نا ذرا ہاتھ ہلکا رکھے اسرائیل کے حوالے سے. بہرحال جب ان کی دم پہ پاؤں آتا ہے تو یہ پھر اس طریقے سے بات کرتے ہیں. اچھا کل ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کی، منگل کا دن تھا، بہنیں بھی تھیں، جاوید ہاشمی صاحب بھی تھے، دیگر بکلا کے لوگ بھی تھے. کسی کی ملاقات نہیں. ایک صاحب کی ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کے ابو کہہ رہے ہیں علی بخاری صاحب. اس ملاقات کے ثمرات کچھ سامنے آئے ہیں جی، جو کہا جا رہا ہے جی علی بخاری صاحب کی ملاقات ہوئی. اس ملاقات کے ثمرات میں 3 سے 4 چیزیں ہیں، وہ ذرا سن لیں جی. ایک تو آج عمران خان صاحب کا سپریم کورٹ میں کیس ہے، 9 مئی کی ضمانت ہوگا. کبھی امکان ہے کہ عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ سے ضمانتیں مل جائیں گی 9 مئی کے کیس میں. وہ ضمانتیں جو منسوخ کی تھی لاہور ہائی کورٹ نے، کبھی امکان ہے اس بات کا کہ ان کو یہ ملیں گی. لیکن عام طور پہ حالات کس طرف جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ عام ضمانت ہے نہیں، یہ دیکھ لیا جائے کہ بھائی جاتے ہیں کس طرف جاتے ہیں. بہرحال یہ ایک اہم ترین دن ہے آج کا سپریم کورٹ. جو کل سماعت تھی تو چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ میں نے کچھ چیزیں نہیں پڑھی ہیں، مجھے 1 دن کا ٹائم دیا جائے. یہاں یہ ہے. اچھا عمران خان صاحب کی فیملی کو ملاقات نہیں کرنے جا رہی، جیل رولز کے مطابق ملاقات نہیں کرنے جا رہی، یہ تمام چیزیں ہیں. اور تینوں بہنوں سے بھی ملاقات دی، بلکہ جس جگہ پہ بہنیں بیٹھی تھیں وہاں لائٹ بھی آف کر دی گئی. یہاں تھا کہ نہ تمہیں ہم نے اس باری چکری چھوڑنا ہے، لائٹیں بند بیٹھی رہو اندھیرے میں، لائک یہ والی پوزیشن رہی.
اچھا، جس کے بعد نا علی بخاری صاحب کی ملاقات کے بعد یہ خبر چلی ہے، اور میں آپ کو بڑا کنفرم بتا رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف ضمنی انتخابات میں حصہ لینے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے یہ تھا نا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا ضمنی انتخابات میں حصہ نہیں لینا، یہ ان ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایس کی توہین ہوگی کہ ہم ان کو ڈی سیٹ کیا جائے سزا کے طور پر، اور پھر ان کی جگہ ہم دوسرے بندے کو جا کے ٹکٹ دے دیں۔ جن جن جگہوں پر کورٹس کے آرڈر ہیں، یعنی اپوزیشن لیڈر نہیں آ سکتے، چاہے نہ سینٹ میں، نہ ہی قومی اسمبلی میں، نہ پنجاب میں، کیونکہ جہاں جہاں ان کو عدالت سزا دی، کیونکہ ابھی اوپر اپر کورٹس پڑے نا، ابھی ہائی کورٹس پڑے، سپریم کورٹ پڑے، تو اس سے پہلے کیسے ڈی سیٹ کر سکتے ہیں؟ قانون نے اس پہ بحث کر لیا۔ ادروائز کے باوجود الیکشن کا شیڈول ہوا تو پاکستان تحریک انصاف اس پہ پارٹیسپیٹ کرے گی، یعنی جو کہا جاتا ہے کہ اسپیس چھوڑنی ہے، یہ اسپیس نہیں چھوڑے گا۔ اور یہ منسوب کیا جا رہا ہے علی بخاری صاحب کی کل کی ملاقات کو، کہہ دیا ہوگا نا علی بخاری ذرا یہ چیزیں پوچھ لینا، سب کو ہی کہا ہوگا تم چلے جاؤ تو تمہیں پوچھ لینا، تم چلو تو تم جا کے پوچھ لینا، یہ تمام باتیں ہوئی۔ تو یہ خبر رات کو چلی ہے، اگر یہ ہو، اٹ ول بی اے ویری وائز ڈیسیژن فرام عمران خان صاحب، جگہ نہ چھوڑے، پہلے بڑا نقصان ہوا جگہ چھوڑ دیں، چاہے قومی اسمبلی ہو، چاہے سینٹ ہو، چاہے ادھر ہو، ادھر ایک علیحدہ سے آواز بلند کر کے رکھیں، اور لیجیٹیمیٹ آواز وہاں بلند کر کے رکھیں، چیلنج کرتے رہیں ان چیزوں کو، باقی کورٹس وورٹس تو ساری جاری ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔